इमाम मोहतरम अली हसन भाई साहब का, अबरार कल्लन साहब का इस्तकबाल करते हुए आइए एक मेहमान शायर से आपकी मुलाकात करवाता हूँ। मौसूफ धूलिया की सरजमीन से तशरीफ लाए हैं, मेरी मुराद जनाब कलाम अनवर साहब से है। मैं उनसे गुजारिश कर रहा हूँ कि माइक पर तशरीफ लाए, चार मिसरों से उन्हें दावत सुखन दे रहा हूँ कि खुदा के नाम से जो काम का आगाज करते हैं, खुदा के नाम से जो काम का आगाज करते हैं तो शोहरत की बुलंदी पर वही प्रवास करते हैं। खुदा के नाम से जो काम का आगाज करते हैं तो शोहरत की बुलंदी पर वही प्रवास करते हैं, और जिन्हें अल्लाह ने बख्शा है इल्मो ज़र्फ वो चुप हैं, जिन्हें अल्लाह ने बख्शा है इल्मो ज़र्फ वो चुप हैं, जो खाली है वही डब्बे बहुत आवाज करते हैं, जो खाली है वही डब्बे बहुत आवाज करते हैं। मगर यहां मैं किसी खाली डब्बे को आवाज नहीं दे रहा हूं, बल्कि इल्म अदब से लबरेज एक पैमाने को आवाज देने जा रहा हूं। मैं चाहता हूं कि धूलिया की सरजमीन से तशरीफ लाने वाले ये शायर का आप इस्तकबाल इस तरीके से करें कि उस शायर को महसूस हो कि मैं मालेगांव के इसका साल में मुशायरा पढ़ने गया था और बहुत कामयाब होकर के अल्हम्दुलिल्लाह लौटा था। आप पुरजोर अंदाज में, खूबसूरत अंदाज में तालियां बजा करके कलाम अनवर साहब का इस्तकबाल। अस्सलाम वालेकुम हाजरीन ग्रामीण, बहुत अच्छा सुन रहे हैं आप लोग, एक अच्छा सा माहौल बन गया है। रफीक सरवर साहब बहुत बड़ी शायरी पेश कर रहे थे, मुबारकबाद पेश करता हूं उन्हें। और एक बात बताना चाहता हूं आपको दोस्तों, ज़रूरी समझता हूं कि जैसा कि आप जानते हैं कि बैनर वगैरह पे मेरा नाम तो नहीं है, लेकिन मेरे भाई इमरान राशिद का कल मुझे फ़ोन आया, उन्होंने कहा आपको आना है। मैं नहीं कह दिया था, फिर आज फ़ोन आया तो बड़ा इसरार कर रहे थे मुझे, आपकी मोहब्बतों ने यहाँ खींच लाया है, इमरान भाई की मोहब्बतें। और जिन लोगों ने मुशायरा सजाने में इमरान भाई के साथ कंधे से कंधा मिलाकर अपनी खिदमत अंजाम दी, उनको मुबारकबाद पेश करता हूँ और सदर मोहतरम से इजाज़त चाहता हूँ। और एक मतले से अपनी बात का आगाज़ करता हूँ, बहुत अच्छा सुन रहे हैं, मैं मालेगांव में खड़ा हूँ, मुझे कुछ भी कहने की ज़रूरत नहीं। वाहिद अंसारी साहब कहाँ गए, उनसे भी इजाज़त चाहता हूँ, वो कहीं भी हो मैं उनसे इजाज़त चाहता हूँ। मतलब हाजिर करता हूँ दोस्तों, मुलाहजा फरमाया, मतलब यूर्स करता हूँ कि तुम्हारे नाम का चर्चा करूँ क्या, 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 खुद अपने आप को रुसवा करूँ क्या। क्या बात है, तुम्हारे नाम का चर्चा करूँ क्या, खुद अपने आप को रुसवा करूं क्या। और नौजवान दोस्तों अब शेर मुलाहजा फरमाए कि खुद अपने आप को रुसवा करूं क्या, और ये दुनिया अब हमें मिलने न देगी, ये दुनिया अब हमें मिलने न देगी, तुम्हारे ख्वाब में आया करूं क्या। क्या बात है, वाह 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 वाह, ये दुनिया अब हमें मिलने न देगी, तुम्हारे ख्वाब में आया करूं क्या। और सफर की धूप में मुझसे वो बोले, सफर की धूप में मुझसे वो बोले क्या, मैं अपनी जुल्फ का साया करूं क्या। क्या बात है, वाह वाह वाह, सफर की धूप में मुझसे वो बोले, सफर की धूप में मुझसे वो बोले, मैं अपनी जुल्फ का साया करूं क्या। और ये शेर मुनाजा फरमाए दोस्तों के, उन्हें मैं आईना किरदार कहकर, दोस्तों ये शेर बड़ी आसानी के साथ कहा तो गया है लेकिन कहीं ना कहीं आपको बारीक सी बात इस शेर में नजर आएगी रईस भाई, कि उन्हें मैं आईना किरदार कहकर मेरे किरदार को मैला करूं क्या। क्या बात है, वाह वाह, उन्हें मैं आईना किरदार कहकर मेरे किरदार को मैला करूं क्या। एक मतलब और दो तीन शेर और पेश करता हूं, मैं आपसे जुड़ने की कोशिश कर रहा हूं, आपके दिलों से जुड़ने की कोशिश कर रहा हूं, मेरा और आपका साथ बन जाए। मतलब यूं अर्ज करता हूं दोस्तों के, काम कुछ ऐसा भी मेरे यार करने लग गए, अच्छा है, काम कुछ ऐसा भी मेरे यार करने लग गए, कागजी नाव पे दरिया पार करने लग गए, कागजी नाव पे दरिया पार करने लग गए, और थे जो लैला और मजनू के मुखालिफ कल तलक, थे जो लैला और मजनू के मुखालिफ कल तलक, आज वो भी इश्क का इजहार करने लग गए। क्या बात है, वाह वाह वाह, लैला और मजनू के मुखालिफ कल तलक,
عشق کا اظہار کرنے لگ گئے اور تمام شعرائے کرام یہاں تشریف رکھتے ہیں. ایک شعر پڑھتا ہوں, ملاحظہ فرمائے, کہ آج وہ بھی عشق کا اظہار کرنے لگ گئے کہ دی ذرا سی روشنی کی کیا صفت رب نے انہیں, دی ذرا سی روشنی کی کیا صفت رب نے انہیں, کچھ دیے سورج سے آنکھیں چار کرنے لگ گئے, کچھ دیے سورج سے آنکھیں چار کرنے لگ گئے. اور یہ آخری شعر ملاحظہ فرمائے کہ آج کے اس دور کے بچوں کو آخر کیا ہوا. ملاحظہ کریں دوستو کہ آج کے اس دور کے بچوں کو آخر کیا ہوا, کھیلنے کی عمر ہے اور پیار کرنے لگ گئے. آج کے اس دور کے بچوں کو آخر کیا ہوا, کھیلنے کی عمر ہے اور پیار کرنے لگ گئے. بہت بہت شکریہ دوستو. آئیے چار مصرے پیش کرتا ہوں. جی جی چار مصرے پیش کرتا ہوں. دوستو تھوڑا سا سنجیدگی اختیار کیے, میں چار مصرے آپ تک پہنچانا چاہتا ہوں, حاضر کرتا ہوں, ملاحظہ فرمائے. ملت کو ایک مقام پہ آنا ہی پڑے گا, ملت کو ایک مقام پہ آنا ہی پڑے گا, ساحل پہ کشتیوں کو جلانا ہی پڑے گا. کیا بات ہے, ملت کو ایک مقام پہ آنا ہی پڑے گا, ساحل پہ کشتیوں کو جلانا ہی پڑے گا. اگر چاہتے ہو دین کے دشمن کا خاتمہ, اگر چاہتے ہو دین کے دشمن کا خاتمہ, تو روٹھے ہوئے خدا کو منانا ہی پڑے گا, روٹھے ہوئے خدا کو منانا ہی پڑے گا. بہت شکریہ دوستو. ایک چار مصرے اور پیش کرتا ہوں, ملاحظہ فرمائے. زیادہ تمہید نہیں باندھوں گا, مارے گاؤں میں پڑھ رہا ہوں, آپ لوگ خود پہنچیں گے میرے ہر شعر تک. ملاحظہ کریں چار مصرے, کہ چہرے سے اس کے نور بھی کافور ہو گیا, اور دولت سکون سے بھی دور ہو گیا. چہرے سے اس کے نور بھی کافور ہو گیا, اور دولت سکون سے بھی دور ہو گیا. بربادیوں کے گھیرے میں آئے گا قریب, بربادیوں کے گھیرے میں آئے گا قریب, شہرت پہ اپنی یارو جو مغرور ہو گیا. بہت اچھے کلام انور, یارو جو مغرور ہو گئے. بہت اچھے کلام, بہت اچھے, شہرت پہ اپنے یار جو مغرور ہو گیا. دوستو ایک غزل کا مجھے ایک مطلب دو تین شعر آپ کو سنانے ہیں. ایک چار مصروں سے قبل پیش کرتا ہوں اور ایک دعا مانگتا ہوں. اگر آپ کو ایسا لگے کہ آپ سب کے دل کی دعا میں اپنی زبان سے جو مانگ رہا ہوں تو میری آواز میں آواز ملائیے. ملاحظہ کریں چار مصرے, تمام شعرا کی بھی توجہ چاہتا ہوں. ارشاد علی, کہ سورج نہیں تو ننا سا ایک جگنو بنا دے, سورج نہیں تو ننا سا ایک جگنو بنا دے, انصاف کے حق میں اٹھے وہ بازو بنا دے. سورج نہیں تو ننا سا ایک جگنو بنا دے, انصاف کے حق میں اٹھے وہ بازو بنا دے. اور اے رب ذل جلال دعا ہے کلام کی, اے رب ذل جلال دعا ہے کلام کی, کہ مومن کے بچے بچے کو تو ٹیپ بنا دے. بچے کو تو ٹیپ بنا دے. بہت شکریہ دوستو, بہت شکریہ, ذر نوازی کا شکریہ. ایک مطلع اور دو تین شعر تازہ ترین پیش کرتا ہوں.
اگر آپ سننا چاہتے ہیں تو ایک مرتبہ اجازت دے. تالیاں بجا کر کے استقبال کر دے دوستوں, انہیں آگے کے لیے سفر کرنے میں آسانی ہو جائے. ایک مطلب اور دو تین شعر آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں. مطلب خاص ملاحظہ فرمائے کہ دھوپ میں چلتے چلتے سنو مجھ کو یہ تجربہ ہو گیا, دھوپ میں چلتے چلتے سنو مجھ کو یہ تجربہ ہو گیا, مجھ کو یہ تجربہ ہو گیا, دھوپ میں چلتے چلتے سنا مجھ کو یہ تجربہ ہو گیا, مجھ کو یہ تجربہ ہو گیا, قد وہی کا وہی رہ گیا صرف سایہ بڑا ہو گیا, قد وہی کا وہی رہ گیا. کیا بات ہے, واہ واہ, زندہ باد زندہ باد, واہ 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 واہ, قد وہی کا وہی رہ گیا صرف سایہ بڑا ہو گیا, واہ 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 واہ, قد وہی کا وہی رہ گیا صرف سایہ بڑا ہو گیا. شعر ملاحظہ فرمائے کہ جب جنوں ہو گیا ہم سفر ہر طوالت ہوئی مختصر, جب جنوں ہو گیا ہم سفر ہر طوالت ہوئی مختصر, ہر طوالت ہوئی مختصر, عزم والے جدھر چل پڑے خود بخود راستہ ہو گیا. عزم والے جدھر چل پڑے خود بخود راستہ ہو گیا, خود بخود راستہ ہو گیا. اور یہ شعر غزل کا حاضر کرتا ہوں, ملاحظہ فرمائے. نوجوان دوستوں کی شرکت چاہتا ہوں کہ قد وہی کا وہی رہ گیا صرف سایہ بڑا ہو گیا, کہ چند دلکش ملاقات میں اور محبت بھری بات میں, بہت اچھے, چند دلکش ملاقات میں اور محبت بھری بات میں اور محبت بھری بات میں آپ یہ سمجھنا کے بس حق وفا کا ادا ہو گیا, آپ یہ مت سمجھنا کے بس حق وفا کا ادا ہو گیا, دھوپ میں چلتے چلتے سنا مجھ کو یہ تجربہ ہو گیا. بہت شکریہ دوستو, ایک شعر اور پیش کرتا ہوں, اسی سلسلے کو آگے بڑھاتا ہوں. ایک شعر ملاحظہ فرمائے پرویز بھائی, قد وہی کا وہی
گیا صرف سایہ بڑا ہو گیا. بہت اچھا پڑھ رہے ہو کلام انور. واہ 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 زندہ باد. شیر ملاحظہ فرمائے ارشاد علی کہ کالی کالی گھٹا چھا گئی پھر چمن میں بہار آ گئی پھر چمن میں بہار آ گئی. اے کالی کالی گھٹا چھا گئی پھر چمن میں بہار آ گئی پھر چمن میں اے مسیحا میرے آب جا زخم دل پھر ہرا ہو گیا. مسیحا اے مسیحا میرے آب جا زخم دل پھر ہرا ہو گیا. زخم دل پھر ہرا گیا. بہت شکریہ. سلام آپ کی محبتوں کو سلام. آخری شعر پیش کرتا ہوں اس کے بعد زحمت تمام. ملاحظہ فرمائے شعر, اور اس شعر میں دوستوں قافیے پہ توجہ چاہتا ہوں. ملاحظہ فرمائے ارشاد کہ قد وہی کا وہی رہ گیا صرف سایہ بڑا ہو گیا صرف سایہ بڑا ہو گیا. ملاحظہ کرے دوستو شیر کہ تھا میں گھر کو سجائے ہوئے اور خوشی میں نہائے ہوئے کیا بات ہے اور خوشی میں نہائے ہوئے تھا میں گھر کو سجا اور خوشی میں نہائے ہوئے اور خوشی میں نہائے ہوئے حسب وعدہ نہ جب آئے وہ سب مذاکر کرا ہو گیا. حسب وعدہ حسب وعدہ نہ جب آئے وہ سب مذاکر کرا ہو گیا. دھوپ میں چلتے چلتے سنو مجھ کو یہ تجربہ ہو گیا قد وہی کا وہی رہ گیا صرف سایہ بڑا. بہت بہت شکریہ. بہت مبارکباد جناب کلام انور صاحب کو. دھوپ میں چلتے چلتے